بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں خشک کھانسی کے علاج کے لیے ایک بڑا ہی مجرب اور آسان سا نسخہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، جس کے استعمال سے انشاءاللہ پہلے ہی دن آپ کو واضح فرق محسوس ہو جائے گا اور 3-4 دن کے استعمال سے مکمل آرام آ جائے گا انشاءاللہ۔ لیکن آگے چلنے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے بٹن کو بھی ضرور پریس کیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تو ناظرین، آج جو نسخہ میں آپ کو بتانے والا ہوں یہ کن کن حالات میں اور کن علامات میں کام کرتا ہے، سب سے پہلے یہ جان لیجئے۔ یہ نسخہ خشک کھانسی کے مریضوں کے لیے ہے جب بلغم خارج نہ ہوتی ہو یا بالکل تھوڑی سی مقدار میں زرد رنگ کی بلغم مشکل سے خارج ہوتی ہو۔ اسے صفراوی کھانسی یا غدی کھانسی کہا جاتا ہے۔ یہ کھانسی جلندار ہوتی ہے، جلن کا احساس پایا جاتا ہے، گلے میں یا سینے میں جلن، ہاتھ پاؤں کا جلنا، چھوٹا پیشاب پیلا اور جل کر آنا، گرمی سے ہونے والا نزلہ زکام جس میں زرد بلغم خارج ہوتا ہو۔ اس کے علاوہ گلے کی سوزش، پھیپھڑوں کی، معدہ یا آنتوں کی سوزش وغیرہ، ان تمام علامات میں اس نسخے کا استعمال بے حد مؤثر اور مفید ثابت ہوتا ہے۔ تو آئیے اب اس نسخے کے اجزاء، بنانے کا طریقہ اور ترکیب استعمال کے بارے میں بھی جان لیتے ہیں۔ اس نسخے کے ٹوٹل 3 اجزاء ہیں: سونف 50 گرام، گاؤ زبان 50 گرام اور ملٹھی 50 گرام۔ سب سے پہلے ملٹھی کو اوپر سے ہلکا ہلکا چاقو کے ساتھ کھرچ دیجئے اور پھر ان تینوں کو پیس کر رکھ لیجئے۔ اب اس میں سے 3-3 گرام صبح دوپہر شام دن میں 3 مرتبہ تازہ پانی کے ہمراہ استعمال کریں۔ پانی کے بجائے دودھ سے بھی لے سکتے ہیں۔ اگر بلغم میں خون آتا ہو تو اسی نسخے میں گوند کیکر 50 گرام کا اضافہ کر کے استعمال کریں، انشاءاللہ بہترین کام کرے گا۔ کھانے میں میٹھا اور پختہ امرود کا کھانا مفید ہے۔ آڑو یہ بھی میٹھا ہو، ترش نہیں ہونا چاہیے۔ خربوزہ اور تربوز کھا سکتے ہیں۔ سبزیوں میں کدو سب سے بہتر ہے۔ اس کے علاوہ توری، اروی، گاجر، مولی، کھیرا اور دالوں میں سے مونگ کی دال کھائیں۔ پستہ، بادام، خوبانی، ناشپاتی، ساگو دانہ، دودھ، مکھن، دیسی گھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ شہد پانی میں مکس کر کے پی سکتے ہیں اور قبض کی صورت میں گلقند کا استعمال کرنا مفید ہوتا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی ناظرین، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔